अच्छा जी। जी, डॉक्टर अस्मा? जी, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम। आई जस्ट वांट टू अप्रिशिएट योर एफर्ट्स कि ये शिया जो हैं ये इस्लामिक हिस्ट्री को पार्ट ऑफ रिलीजन बनाते हैं। तो मुझे ये कहना था कि आपकी बहुत अच्छी एफर्ट्स हैं और मैंने ज्वाइन किया और इंशाल्लाह मैं आपको सुना भी करूँगी। थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया आपका। आप मेडिकल डॉक्टर हैं? मैं पीएचडी डॉक्टर हूँ और अच्छा, अच्छा, शिकागो माशाअल्लाह। यूनिवर्सिटी में होती हूँ और रिसर्च में ज़्यादा इन्वॉल्व हूँ। मेरी बहुत सी इंटरनेशनल पब्लिकेशंस भी हैं और मैं माशाअल्लाह, पाकिस्तान से बिलोंग करती हूँ। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। तो हमारा जो ब्रॉड पे जो मौजू है ना, ज़ाहिर है हम उनको अच्छे माहौल में कोशिश करते हैं कि उनसे जी मुकालमे हो जाएँ, डिबेट्स हो जाएँ जी या जी। कुछ आर्गुमेंट्स हो जाएँ, कहीं पे हो भी जाते हैं, आपने देखा भी होगा। हम्म। तो आपने देखा होगा टिकटॉक पे बहुत सारी ब्रॉड्स हैं जिन पे बहुत बदतमीज़ी होती है और बहुत जी ज़्यादा गालम-गलोच और एक-दूसरे के मुक़द्दसात की तौहीन भी करते हैं। एग्जैक्टली। हमारी कोशिश ये होती है कि इस पे हर एक आए। अभी तक हमने जितने भी लिए हैं अशिया से, किसी को ना हमने बुरा भला कहा, ना किसी ने हमें बुरा भला कहा। जी नहीं नहीं वो तो तो आई कहना थिंक एक हेल्दी एटमॉस्फेयर में आपस में एक हेल्दी डायलॉग करना इज़ द की। तो एग्जैक्टली। अगर हाँ, तो हमारी कोशिश तो यही है। बहुत शुक्रिया आपका, आपने नहीं, बहुत अप्रिशिएट अच्छी किया। कोशिश है और मैं बहुत अप्रिशिएट करती हूँ क्योंकि किसी को भी आवाज़ तो उठानी चाहिए क्योंकि डाइवर्जन जो है वो तो फिर जब वंस आप एक एंगल ले लें तो उसकी डायरेक्शन आगे जाके बहुत ज़्यादा हो जाती है और इनके पास शियों के पास बहुत सी ऐसी बातें हैं जो मैंने बुक्स इनकी पढ़ी हैं जिनके अंदर मतलब कोई रेफरेंस नहीं है, कोई सबूत नहीं है, बस वो कहानियाँ हैं जिन्होंने नामों से मंसूब की हुई हैं। जी तो बिल्कुल। वो मैंने दुःख की बात है। मैं इसीलिए इनको ना कोकाफ की दुनिया के मज़हब बयान करता हूँ। जी, वो स्लोगन इसलिए है कि जो ये बयान करते हैं ना, उनका हकीकी दुनिया से कोई ताल्लुक है ही नहीं। एग्ज़ैक्टली, हम एग्ज़ैक्ट कुरान को पढ़ते हैं ना, तो हमें वो नहीं मिलता जो इनके ज़ाकिर इनकी मजलिसों में बयान करते हैं। एग्ज़ैक्टली, तो एग्ज़ैक्ट हम शिया से पूछते हैं कि आप हमें ये बताओ कि वो जो ज़ाकिर बयान कर रहे हैं वो कुरान में नहीं, और वो हुँ, जो कुरान में है वो ज़ाकिरों की मजलिस में नहीं। हुँ, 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 तो हुँ, हमें आप ये बताओ कि या तो कुरान हक है जिसको हुँ, तुम मानते हो, हुँ, या तुम्हारे ज़ाकिरों की मजलिस, क्योंकि हुँ, दोनों में तज़ाद है। वो जो कहानियाँ ये सुनाते हैं वो हमें नहीं मिलती। फिर अल्लाह हुँ, के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी कुरान को बयान किया और हदीसों को भी बयान किया। ठीक है? हुँ, हुँ, लेकिन ये कहानियाँ जो घड़ी है ना उन्होंने, कि वो नबियों से अफजल और कुल कायनात के मालिक मानते हैं उनको। मौलिक वो तो यानी यहाँ कहते हैं तक कहते वही हैं कि गलत आ जन्नत गई। जहन्नम के फैसले वो करने वाले हैं। वो तो कहते हैं वही जो है हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जो हैं नाउज़ुबिल्लाह नाउज़ुबिल्लाह कहना नहीं नाउज़ुबिल्लाह। चाहिए, कहना नहीं चाहिए कि वो असल में हज़रत अली के लिए आए थे। और वो बिल्कुल ऐसा। 23 इयर्स जो हैं लगातार वो हज़रत अली को मिस करते रहे। मतलब नाउज़ुबिल्लाह कोई अक्ल भी नहीं मानती इन बातों को। उनके यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मकाम है ना, हुँ। कभी अगर उनकी मजलिस अगर हम भी सुनते हैं, हुँ, हुँ। तो यकीन जाने हुँ, हुँ। कहेंगे हुसैन के नाना ने कहा। हुँ, हुँ, एग्ज़ैक्टली। यानी इस हुँ, पे गौर करें। उनके हुँ, लिए हुसैन इम्पोर्टेंट है, हुँ। रसूलुल्लाह नहीं। उनकी निस्बत हुसैन के नाना ने जो कहा। यानी एग्ज़ैक्टली। उनका तारुफ क्या हुसैन के नाना होना है? हुँ। वो अल्लाह बिल्कुल का सही रसूल है। कहा। हुसैन का तारुफ अल्लाह का रसूल है। बिल्कुल, अल्लाह बिल्कुल, के रसूल के लिए हुसैन का तारुफ नहीं है। लेकिन ये बिल्कुल। उनकी उनका अंदर को बयान करता है। उनके लिए अल्लाह के हुँ, रसूल की अहमियत वो नहीं है। ठीक है ना? हुँ। और इसी चीज को हम भी यहाँ पे प्रमोट कर रहे हैं और यहाँ पे हम भी बयान कर रहे हैं। नहीं, बहुत नेक काम कर रहे हैं और उनके यहाँ मैंने देखा है हम लोग जो हैं ज़रा जेनरस हैं। हम हज़रत अली, हम इन चारों सहाबा को इक्वली मकाम देते हैं। हमारे जी उसमें फ़ेथ में और हमारे ईमान में इनमें से कोई कम या ज़्यादा नहीं है। बाकी अल्लाह का मामला है, अल्लाह मियाँ ने जिस तरह जिसके साथ भी करना है। लेकिन इनके दिल जो है ना वो मैं ये लफ्ज़ यूज़ नहीं करना चाहती, बुग़्ज़ जो है ना वो बहुत भरा हुआ है। मैं हरम में थी, हमारी वहाँ पे चंद ख़वातीन से बातचीत हुई, तो मुझे मालूम नहीं था कि वो किस फ़िरक़ा से ताल्लुक़ रखती हैं। तो नेक्स्ट डे हमने मदीना जाना था, तो मैंने उनसे कहा कि चलें, हमने नेक्स्ट डे मदीना जाना है और आप लोगों ने भी वही डेट्स बताई हैं जो आपकी यहाँ की अराइवल की हैं, हमारी भी वही हैं। तो इंशाल्लाह मदीना में मुलाकात होगी आपसे।
تو وہ آگے سے مجھے کہنے لگیں کہ نہیں، ہم مدینہ نہیں جائیں گے، ہم واپس جو ہے وہ عراق جائیں گے، ان کا وہاں پہ جو ہے سلسلہ۔ سبحان تو اللہ۔ کہنے لگیں کہ ہم وہاں نہیں جاتے۔ میں نے کہا کیوں؟ میرے لیے بڑی یہ شاکنگ بات تھی، فرسٹ ٹائم میں نے یہ چیز انکاؤنٹر کی تھی کہ کوئی شیعہ اس طرح فیس پہ یہ بات کہے نا۔ تو کہنے لگی کیوں کہ وہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ مدفن ہیں، تو ہم ان کی وجہ سے وہاں نہیں جاتے۔ اور میرا دل بیٹھ گیا یہ سن کے کہ حرم میں آپ کے دلوں میں یہ کچھ ہے کہ بھئی ہم اتنی ایفرٹ کر کے وہاں پہنچتے ہیں، کتنے دل سے پہنچتے ہیں، اور ہمارا دل واپس آنے کو نہیں چاہتا، لیکن ہمیں آنا پڑتا ہے کہ ہمارے دل تو پھٹتے ہیں ان ہستیوں کے لیے۔ یعنی ان کے دلوں سے مدینہ ہی نکل گیا۔ مدینہ ہی نکل گیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہم نے تو وہاں جانا ہے۔ وہ تو صحابہ کرام تو ان کے صحابہ تھے، ان کے پیارے تھے، اس لیے وہ وہاں پہ ہیں، اور اللہ نے ان کو وہاں پہ جگہ دی ہے۔ کوئی انسانی ایفرٹس میں ان کو وہ جگہ نہیں وہاں ملی، اللہ نے مقرر کر دی وہ جگہ ان کے لیے کہ یہ ان کی صحبت میں رہیں۔ اتنا پیار محبت تھا ان کا آپس میں، اور میں نے تو نبی کے لیے جانا ہے، اور وہ ان نبی کو مطلب میں تو یہ لفظ بھی نہیں یوز کرنا چاہتی کہ میں ان کو لوگ کہوں، وہ تو ہمارے لیے صحابہ کرام ان کے بہت پیارے دوست تھے۔ کس طرح انہوں نے ان کا ساتھ دیا، اور یہ چیز پتہ نہیں، میں جیسے آپ نے اللہ کو فرمایا نا کہ وہ ہیٹ ڈریون ہے، ایگزیکٹلی وہ لو ڈریون نہیں ہے ایکچولی۔ نہیں، ان کی بالکل جو چیز ان کو فورس ڈرائیو کرتی ہے نا، وہ ان کی ہیٹ ہے۔ اٹس ناٹ دیٹ دے لو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نہیں، دے نہیں، ہیٹ صدیق اکبر و فاروق اعظم، دیٹس بالکل the پرابلم از۔ تو ایگزیکٹلی تو اسی پہ وہ چلتے ہیں۔ ہم اسی اس پہ لیے کہتے ہیں کہ اہل بیت کا صرف بہانہ کرتے ہیں، ایکچولی دے آر آل ہیٹ ڈریون پیپل۔ اور میں آپ کو بتاؤں، مجھے جو فیلنگ ڈیولپ ہوتی ہیں وہ یہ ہیں کہ شیعہ ازم جو ہے یہ مور کمرشلائزڈ ہے۔ معصوم لوگ جو ہیں وہ ان کے اس میں ٹریپ میں آ جاتے ہیں، لیکن یہ ایک کمرشل سلوگن ہے جو لوگوں کو اٹریکٹ کرتا ہے، اور مے بی آئی ایم رانگ، کچھ بینیفٹس جو ہیں وہ ایسوسیٹڈ ہیں ان کے ساتھ، ورنہ یہ مذہب نہیں ہے۔ مذہب والی کوئی بات اس میں نہیں ہے، کوئی لاجک نہیں ہے، کوئی سینس نہیں ہے، کوئی ان کی سورس نہیں ہے۔ یہ ایک لفظ اٹھاتے ہیں قرآن میں سے، نہیں میں شاید غلط نہ کہہ دوں، کہ جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک گروپ ہے، شیعہ شیعہ، نہیں، شیعہ ہے، نہیں، بالکل ہاں، شیعہ جی ہے شیعہ، قرآن میں۔ یہ وہاں سے اٹھاتے ہیں اس لفظ کو کہ ہم وہ ہیں۔ بندہ پوچھے ان سے کہ آنظر صلی اللہ علیہ وسلم نے، میں تو ٹوٹل آنظر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، ان کی حدیث، قرآن، یہ مذہب ہے، اس کے بعد اس کی تفاسیر ہے، جو بھی آپ جس بھی کسی کو آپ فالو کر لیں۔ تو ان سے کوئی پوچھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں محرم کو کیسے بنایا، انہوں نے اپنی زندگی میں اپنی جو صحابہ کرام یا حضرت حسن اور حسین کا ایک واقعہ جو کوٹ ہوتا ہے ہماری کتابوں میں بھی، کہ انہوں نے ان کی گردن پہ بوسہ دیا تھا اور جی جی کہا تھا کہ بھئی یہ کربلا جو ہے اس طرح کا کچھ ہوگا۔ جی جی۔ تو وہ چیز ملتی ہے۔ اس کے بعد تو ایک نارمل مذہب ہے، کوئی اس طرح کا پیٹا پٹی نہیں ہے، کوئی کسی کو کرس کرنا، کسی کے بارے میں اتنے ایسے کلمات کہنا، یہ ساری تو روایات ہیں جن کو انہوں نے مذہب بنا لیا۔ بس انہوں نے نا ایک پیرلل، ایک بالکل لگ سے مذہب بنا کے بیٹھ کے نام ان کا یوز کیا ہے، نام امام جعفر ہے، باقر ہے، لیکن کام سارے ان کے اپنے ہیں۔ کام ان کے ٹھیک ہے، اصل میں ان کے امام جعفر اور ان کے امام ذاکر کے پیچھے، امام باقر کے پیچھے ان کا ذاکر بیٹھا۔ وہ امام جعفر نہیں ہے، وہ امام باقر نہیں ہے، وہ ان کا ذاکر ہے، جس نے ہر چیز کو ان کے نام سے بیان کیا، جو اس کے دل میں آیا۔ ایسی خرافات ہیں جو انہوں نے ان کے نام کے ساتھ بیان کی۔ ٹھیک ہے جی، تو میں کلوزنگ کی طرف جاؤں گا انشاءاللہ۔ سب بھائیوں کا بہت بہت شکریہ، ڈاکٹر صاحب آپ کا شکریہ، اور میرے اکاؤنٹ کو اگر آپ فالو کریں گی تو وہاں پہ میں نے شیعہ کے لیے کافی ساری ویڈیوز بنائی ہیں دعوت کے لیے۔ میں نے فالو کر لیا آپ کا اکاؤنٹ، ہاں بالکل۔ تو جو بھائی ہمارے نیچے سن رہے ہیں ہماری ویڈیو، میرے اکاؤنٹ کو فالو کیجئے کہ وہاں پہ کچھ ویڈیوز ہیں جو شیعہ کی دعوت کے لیے ہیں، اور وہ آپ سنیے، ان کے ساتھ شیئر بھی کیجئے۔ اور ہماری جو ٹیم ہے آپ دیکھ رہے ہیں، ملک اوان صاحب ہیں، اور ان کے ساتھ ہمارے دیگر ساتھی ہیں، سعید معاویہ صاحب ہیں، ہم سب
مہذب طریقے سے اچھے طریقے سے ایک ایکڈیمک ڈائلاگ کو انکریج بھی کرتے ہیں اور کرتے بھی ہیں. ٹھیک ہے, اسی میں تو انسان لرن کرتا ہے. جی بالکل, جی بالکل. تو باقی براڈس پہ آپ جائیں گے, لان تان ہو رہی ہے, برا بھلا کہا جا رہا ہے, لیکن ہم اس کے قائل نہیں ہیں. ہم شیعہ سے اچھے طریقے سے گفتگو کریں گے. وہ ہم پہ کوئی اعتراض کرتے ہیں, بسم اللہ, ہم جواب دیں گے. ہم کوئی سوال کرتے ہیں, وہ جواب دیتے ہیں. تو کوشش یہ کرنی چاہیے آپس میں جھگڑا نہ کریں, ایک اچھا ایکڈیمک ڈسکشن کرنے, ایک اچھے طریقے سے ڈائلاگ کریں انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی. تو بہت شکریہ آپ کا ابو بکر تنولی صاحب, ملک صاحب آپ کا, برہان آپ کا, جنید رفیق آپ کا, اور شیعہ صاحب آپ کا. جی سعید نواز صاحب بہت شکریہ آپ کا. اللہ حافظ. جزاک اللہ. جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ. جزاک اللہ. ڈاکٹر صاحب کا بہت شکریہ, انہوں نے بہت حوصلہ افزائی کی ہے. اللہ پاک ان کو جزائے خیر دے, اللہ ان کی علم میں, عمل میں, صحت میں, دین و دنیا میں برکتیں دے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا. آمین آمین.